बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। अदाकारा हैं जिनका नाम रेशम है, मशहूर व मारूफ अदाकारा हैं। उन्होंने एक बात कर दी है और वो बात यह है कि नरगिस ने अपने शौहर की ग़ुलामी की, लेकिन बावजूद इसके कि उन्होंने ग़ुलामी की, उनके शौहर ने उन पर तशद्दुद किया। और उसके अलावा जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स हैं उनमें एक हौलनाक इंकशाफ हुआ है, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो जो नरगिस वाला मामला है, यानी अदाकारा नरगिस या अदाकारा ग़ज़ाला का, जिनका फ़िल्मी नाम या शोबिज़ का नाम, शोबिज़ नेम उनका नरगिस है, उनके बारे में उनकी जो अपनी साथी अदाकाराएँ हैं और रेशम उनकी बहुत करीबी दोस्त रह चुकी हैं। दोनों ने एक दूसरे के साथ काम भी किया है और वो ये बताती हैं कि उन्होंने यानी नरगिस ने अपने शौहर के लिए क्या किया है। अपने शौहर की एक तो ग़ुलामी की है और उनकी वजह से उन्होंने न सिर्फ शोबिज़ को छोड़ा बल्कि पर्दा करने के बाद उनकी ग़ुलामी भी की। ये यानी रेशम बता रही हैं। और उसके बाद वो घर को ना बचा सकी, लेकिन अपनी तमाम तर कुर्बानियाँ देने के बाद भी वो अपने घर को नहीं बचा सकी, ये बताया है नरगिस ने। आगे वो कहती हैं कि हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत पंजाब, दो हुकूमतों का मामला। एक तो ज़ाहिर है जेनेरिक मौजू को हुकूमत पाकिस्तान भी डील कर सकती है, लेकिन अगर हुदूद की बात की जाए, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, तो वो पंजाब की है ज़ाहिर है, और हुकूमत पंजाब इसमें काम भी कर रही है। और एक अच्छी चीज़ ये हुई कि मरियम नवाज़ ने कम अज़ कम अगर इसको दिखावे की हद तक भी कहा जाए, या जैसे भी आप कहें कि एक्शन लिया, नोटिस लिया, हिना परवेज़ भट्ट साहिबा से मुलाकात हुई, तो मेरा ख़्याल है ये अच्छी चीज़ हो रही है ख़वातीन के मामले में। अगर वो दिखाना चाहें तो भी ठीक है, लेकिन भाई अगर काम हो रहा है तो भी आप इसकी तारीफ़ करें। इस मौजू पर कम अज़ कम मरियम नवाज़ पर इस मौजू पर तनकीद नहीं करनी चाहिए। जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं। बहरहाल रेशम दावा कर रही हैं कि नरगिस पर तशद्दुद की जो तस्वीर और वीडियोस वायरल हो रही हैं, मैं आपको कह रहा था ना कि हौलनाक इंकशाफ हुआ है, वो कह रही हैं कि जो वीडियोस और तस्वीरें वायरल हो रही हैं, तशद्दुद इससे भी ज़्यादा किया गया है। यानी ये तो वो है जो ज़ाहिरी तशद्दुद है जो आप देख रहे हैं, कुछ ऐसा तशद्दुद जो कि ज़ाहिर है हर इंसान हर तशद्दुद नहीं दिखा सकता, तो वो बड़ा हौलनाक है, बड़ा खौफनाक है। उसके बाद उनके शौहर का एक बयान भी आया कि भाई मेरे घरेलू मामले में, हम मियाँ बीवी हैं, घरेलू मामले में कोई भी कूदने की कोशिश ना करे, हम एक्शन लेंगे। तो ये साहब, क्योंकि अभी रऊनत है, अभी तकब्बुर है, अभी बदमाशी है, तो ये तमाम तर चीज़ें चल रही हैं। बहरहाल उनमें जो अदाकारा का तशद्दुद कम दिखाई दे रहा है, ये रेशम दावा कर रही है उन्हें बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। अब अपने ताल्लुक़ को रेशम बताती हैं कि जो अदाकारा नरगिस के साथ उनका ताल्लुक़ है, वो कई साल से नरगिस को जानती। ज़ाहिर है एक ही इंडस्ट्री है, दोनों ने एक साथ काम किया है और वो उनकी बहनों की तरह हैं, उनसे वक्तन फ़वक्तन मिलती रहती हैं। ये बताया है अदाकारा रेशम ने। रेशम ये भी कहते हैं कि नरगिस ने शादी के बाद शौहर की खातिर ख़ुद को तब्दील किया। अच्छी बात है, अगर शादी बचाने के लिए या खालिसतन ये अमल एक ऐसा अमल था कि जिसमें घर को बसाया जा सके, तो ये अच्छी चीज़ है। बहरहाल शौहर की खुशी की खातिर हर चीज़ छोड़ी। अदाकारा नरगिस ने शौहर की खुशी की खातिर हर चीज़ छोड़ी, ये बताया उन्होंने। उनकी खिदमत करने लगी, लेकिन उसके बावजूद उनके साथ ऐसा हश्र किया गया। ये अदाकारा रेशम बता रही हैं। यानी बहुत ही अफसोसनाक बात है कि जब किसी खातून के साथ, पहले आप देखें आयशा जान से, और उसके बाद आपको इससे भी पहले या इसके ही दौरान, इसके ही आसपास आपको मिलेगी ज़ैनब जमील साहिबा। उनके शौहर ने भी उन पर उनका इल्ज़ाम है कि तशद्दुद करवाया और हमला करवाया, बल्कि कातिलाना हमला था। वो तो सब ने देखा, वो तो अल्लाह भला करे कि वो बच गईं, वगरना ये बड़ी हौलनाक सिचुएशन हो सकती थी। उसके बाद रेशम ये कहती हैं कि वो कसम उठाने को तैयार हैं अदाकारा रेशम। नरगिस ने शौहर की ग़ुलामी की, वो शौहर की हर बात पर सिर्फ
جی کا لفظ کہتی تھیں اور اداکارہ نے ایسا صرف اپنا گھر چلانے اور بچانے کے لیے کیا۔ ابھی تک اس معاملے میں دیکھ رہا ہوں نا کہ کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا۔ مثال کے طور پر اس کو گرفتار کیا جائے، اگر اس کا تعلق پولیس سے ہے بھی تو بھی اس کو گرفتار ہونا چاہیے، اس کو گرفتار کیا جانا چاہیے، لیکن اس کو کوئی گرفتار نہیں کر رہا۔ کیوں نہیں کر رہا؟ کسی کی تو پشت پناہی ہے نا، کہ جب انسپیکٹر کی لیول کا بندہ بھی گرفتار نہیں ہو سکتا، باوجود اس کے کہ ایک صوبے کے یا ایک صوبے کی چیف ایگزیکٹو نے نوٹس لیا اور یہ کہا کہ کارروائی کی جانی چاہیے، ابھی تک گرفتاری عمل میں کیوں نہیں آئی؟ کیونکہ وہ ایک بااثر ہے۔ کیوں نہیں آئی؟ کیونکہ وہ پولیس کے محکمے سے تعلق رکھتا ہے، اور آئی صاحب نے کوئی بیان نہیں دیا اس پر۔ بیان تو دینا، محکمہ جاتی کارروائی کریں۔ آپ یہ کہیں کہ بھائی ہم اس کو دیکھ رہے ہیں ایک محکمے کے طور پر، اور تب تک کے لیے ان کی جو سروسز ہیں ان کو واپس نہ بھی لیں، لیکن پولیس لائن ان کو بھیج دیں، منتقل کر دیں، تاکہ یہ جو ظلم ہے، یہ جو ناانصافی ہے، یہ جو بددیانتی ہے، یہ تو کہیں ختم ہو نا، کہ ہر کسی کی بدماشی منمانی چلتی ہے، وہ تشدد کرنے پہ اتر آتا ہے۔ آخر تو ان تمام تر ایشوز کو ختم ہونا ہوگا نا۔ حکومت کوئی پالیسی لائے، پولیس ریفارمز آئیں کہ جب ایک بندہ اتنی دیدہ دلیری کے ساتھ یہ سب کچھ کر سکتا ہے، فرار ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد اس کی ضمانت بھی ہو سکتی ہے، یہ بھی ہمارے اس ملک میں ہوا، اس کی ضمانت بھی ہوگی، تو یہی ہمارا نظام انصاف ہے اور یہی سب کچھ ہو رہا ہے۔ بہرحال یہ تمام تر چیزیں 1 نومبر کو نرگس نے بتایا تھا کہ ان پر شوہر نے بدترین تشدد کیا ہے، انہیں جان سے مارنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے علاوہ پولیس نے نرگس کی جو فریاد ہے اس پر FIR داخل کر کے ملزم کی گرفتاری کی کوششیں شروع کر دیں، یعنی بیانات کی حد تک کوئی کوشش شروع نہیں کی۔ اگر پولیس ایک دیانتداری کے ساتھ کوشش کرتی تو 2 منٹوں کا کام تھا اس کو گرفتار کرنا، کوئی بہت بڑا اس میں تگڑم لڑانے کی ضرورت نہیں تھی، پولیس نے یہ کیا ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد جو سما ٹی وی نے اپنی رپورٹس میں دعویٰ کیا تھا، سما ٹی وی کی بات ہو رہی ہے، کہ نرگس کے شوہر انسپیکٹر ماجد کے دوسری خاتون، یعنی جن کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آفتاب اقبال کی سابقہ بیوی ہیں، مریم علی کے ساتھ ان کے ریلیشنز تھے، اور انہیں نرگس نے رنگے ہاتھوں پکڑا، جس پر ان کے درمیان سخت لڑائی ہوئی۔ بہرحال دونوں میاں بیوی کا مسئلہ ہے اور یہ خبریں اچھل رہی ہیں، تو یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ نیشنل ٹیلی ویژن پہ یا سوشل میڈیا پر پبلکلی ان کو ڈسکس کیا جانا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی کر رہا ہے تو یہ ناانصافی ہے۔ بہرحال جب آپ نے یہ سب کچھ کر لیا اور اس کے بعد آپ بجائے اس کے کہ یہ اعلان کرے میں قانون کے ساتھ مکمل طور پر تعاون کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ نہیں کر رہے۔ آپ یہ کر رہے ہیں کہ صاحب میں دیکھ لوں گا تم سب کو جو تم خبریں بنا رہے ہو۔ بھائی خبریں کیا ہم کوئی ظالم کا ساتھ دیں، مظلوم کا ساتھ نہ دیں، ہم آواز بھی نہ اٹھائیں، آواز بھی بلند نہ کریں، کوئی بھی آواز بلند نہ کرے، یعنی جو آپ ظلم ڈھاتے جائیں، آپ یعنی ناانصافی کرتے چلے جائیں، کوئی آپ کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ یعنی یہ تو پھر یہ ہو گیا نا کہ جنگل کا قانون ہو گیا، جس کے پاس جتنی طاقت ہے وہ اس طاقت کا مظاہرہ کرے، یہ ہے چیز جو آپ کر رہے ہیں۔ بہرحال رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے، سما ٹی وی کی رپورٹ میں، کہ مریم علی بھی ماضی کی مقبول ڈانسر ہیں، جنہوں نے میزبان آفتاب اقبال سے شادی کی، جن سے ان کے 2 بیٹے ہیں، اور بعد ازاں ان کے درمیان طلاق ہو گئی اور یہ رشتہ بھی ختم ہو گیا۔ تو ماجد بشیر، میں اس کے کنڈکٹ پر کوئی سوال نہیں کر رہا، لیکن جہاں کسی کے رائٹس، جہاں کسی کے جو حقوق ہیں وہ سپریز ہوں گے، وہ سلب ہوں گے، تو اس پر بات میں بھی کروں گا، اور بھی بہت سارے لوگ بات کریں گے، اور بات کی جانی چاہیے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ظلم ڈھاتے چلے جائیں، آپ لوگوں کو مارتے چلے جائیں، اور آپ کوئی ہو ہی نہ جو آپ پر کوئی کارروائی کرے، کوئی بولے۔ دیکھیں کسی بھی دور میں جو ظالم ہوتا ہے نا، اس کے خلاف لڑنے کے لیے 3 طریقے بتائے گئے ہیں، 3 اصول بتائے گئے ہیں۔ اول، اگر آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے ظلم ہو رہا ہے، آپ اپنے ہاتھ سے روک سکتے ہیں، آپ کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے وہ طاقت دی ہوئی ہے، تو اپنے ہاتھوں سے اس ظلم کو روکنے کی کوشش کریں۔ اگر نہیں کر سکتے کوئی بات نہیں، اگر نہیں کر سکتے
اپنی جو زبان ہے اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو زبان دی ہوئی ہے، اگر 4-5 لوگ سننے کے لیے دیے ہوئے ہیں، تو اس ظلم کے لیے، اس ظلم کے خلاف اپنی آواز بلند کریں۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے، کم از کم اس ظلم کو یا پھر اس ظالم کو برا تو کہیں نا، دل میں تو برا کہیں، آپ سرعام نہ کہیں۔ اگر آپ کو کوئی نقصان ہوتا ہے، اس ظالم کو اور اس ظلم کو برا کہیں، ظالم کا ساتھ نہ دیں۔ اسی لیے تو احمد فراز کہہ کے گئے تھے نا کہ شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔